بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں بندہ حقیر ذیشان حیدر قمبر سب سے پہلے آپ تمام مومنین کی خدمت میں عالمگیر ایام عدل کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ مکتب تشیع کے واحد نمائندہ چینل ول اثر نیوز کے ایک عظیم الشان پروگرام آن لائن ترغیب مشاعرے کے سلسلے میں دیے گئے ایک مصرے، یہ کس مسیحا کا ہے انتظار کعبے کو، اس پہ مولا کی عطا سے کچھ اشعار قلم بند کیے ہیں جو آپ تمام مومن کی نظر کرتا ہوں، ملاحظہ ہو۔ یہ کس مسیحا کا ہے انتظار کعبے کو، ہے کس کا ہجر کیے بے قرار کعبے کو، ظہور مولا کی ساعت کی جب بھی آتی ہے یاد، ظہور مولا کی ساعت کی جب بھی آتی ہے یاد، تڑپ کے روتا ہے دل زار و زار کعبے کو، زمانے بدلے مگر بدلا نہ سیاہ لباس، زمانے بدلے مگر بدلا نہ سیاہ لباس، یہ کس کے غم نے کیا سوگوار کعبے کو، خدا کہے گا یہ جبریل سے بوقت ظہور، خدا کہے گا یہ جبریل سے بوقت ظہور، جنابی رشک کرے یوں سوار کعبے کو، امام عصر کی گونجے گی جب حرم سے صدا، امام عصر کی گونجے گی جب حرم سے صدا، زمانہ دوڑے گا بے اختیار کعبے کو، علی کی آل محافظ ہے خانہ حق کی، علی کی آل محافظ ہے خانہ حق کی، اے کفر دے نہیں سکتا تو ہار کعبے کو، حرم پا چھائی ہے کمبر اداسیوں کی گھٹا، حرم پا چھائی ہے کمبر اداسیوں کی گھٹا، کہ وہ ہے پردے میں ہے جس سے پیار کعبے کو، سلوات۔